हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 51 पैसे फी लीटर इजाफा, नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत 19 रुपये 39 पैसे फी लीटर बढ़ाकर 399 रुपये 58 पैसे कर दी गई। मिट्टी के तेल की कीमत में 4 रुपये 45 पैसे कमी, वजारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल की कीमत बढ़ने पर शहरी बरहम, ऐलान से पहले ही कराची के कई इलाकों में पेट्रोल पंप्स बंद हो गए। खुले पंप्स में गाड़ियों की कतारें लगी रहीं। पेट्रोलियम डिवीजन ने आज से पंप्स बंद किए जाने की अफवाहें मुस्तरद कर दी। पेट्रोलियम मसनूआत की फराहमी बिला ताअत्तुल जारी रखने का ऐलान। प्रोपेगेंडे के जरिए आवाम में बेचैनी फैलाने से गुरेज का मशवरा। वज़ीर-ए-आज़म का कमज़ोर तबके के लिए रिलीफ जारी रखने का फैसला। मोटरसाइकिल सवारों और पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह की तोसी। सिंध में मई के दौरान भी सब्सिडी फराहम की जाएगी। अमेरिका और ईरान के दरमियान दोबारा जंग छेड़ने के खतरात ने तेल की कीमतों को आग लगा दी। आलमी मंडी में बरतानवी खाम तेल 4 साल की बुलंद तरीन सतह $126 फी बैरल तक पहुंचने के बाद कम होकर $114 फी बैरल हो गया। अमरीकी खाम तेल की कीमत $110 फी बैरल तक पहुंचने के बाद $104 फी बैरल पर आ गई। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने आलमी मंडी में तेल की कीमत $140 तक जाने का दावा कर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़जाना के मशवरे तेल महंगा होने के जिम्मेदार करार, कहा कि बहरी नाकाबंदी ईरान को तकसीम करने की साजिश है। दुश्मन माशी दबाव, अंदरूनी तकसीम और मीडिया मुहिम के जरिए ईरान को तोड़ना चाहता है। कौम का इत्तेहाद ही बहरान का वाहिद हल है। अमरीका ईरान जंगबंदी के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें जारी, फरीकैन से राब्ते हैं। शहबाज शरीफ ने ईरानी क़यादत से कई राब्ते किए। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल को मामूल का सीज़ फायर नहीं समझना चाहिए। उम्मीद है मुज़ाकरात कामयाब होंगे, तिजारती रास्ता बहाल होगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा की ब्रीफिंग। आलमी मईशत के लिए आबनाए हुर्मुज़ की बहाली ज़रूरी करार। इसहाक डार का यूरोपीय यूनियन की नायब सदर काजा कलास से टेलीफोनिक राब्ता। यूरोपीय यूनियन की नायब सदर ने अमन के लिए पाकिस्तान के मुस्बत किरदार को सराहा। इसहाक डार का खित्ते में मुकालमे और सिफारतकारी के फ़रोग़ के अज़्म का यादा। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार। ट्रंप इंतज़ामिया का मुमकिना फ़ौजी कार्रवाई के नए ऑप्शंस पर गौर शुरू। अमरीकी सेंट्रल कमांड के अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस का ईरान के खिलाफ मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मंसूबा तैयार होने का दावा। वेबसाइट के मुताबिक कार्रवाई का मकसद मुज़ाकरात में डेडलॉक का खात्मा और मुतालबात मनवाना होगा। हमलों की नई लहर में ईरान के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया जा सकता है। अमरीका का ईरान के खिलाफ पहली बार 1700 मील की रेंज के हाइपरसोनिक मिसाइल तैनात करने का फैसला। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सेंटकॉम ने डार्क ईगल मिसाइल मशरिक़ वस्ता भेजने की दरख्वास्त कर दी। मकसद ईरान में अंदर तक मिसाइल लॉन्चर्स को निशाना बनाना है। आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना तेज़ मिसाइल रास्ता बदलकर हदफ को तबाह करने की सलाहियत का हामिल है। जारहे और लालची गैर मुल्कियों की जगह खलीज फारस की तह के सिवा कहीं और नहीं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का सख्त पैगाम वाज़े कर दिया। अमरीकी अड्डे ना तो अपनी हिफाजत कर सके, ना ही खित्ते के दीगर ममालिक की सलामती को यकीनी बना सकते हैं। खित्ते के रोशन मुस्तकबिल में अमरीका का कोई अमल दखल नहीं होगा। आबनाए हुर्मुज़ के नए निज़ाम पर अमल दरामद से तमाम ममालिक मुस्तफ़ीद होंगे। मुशीर सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई ने दोबारा जंग छेड़ने पर अमरीकी बेड़ा गर्क करने का इंतबाह। नए हथियार जल्द मंजर आम पर भी लाने का ऐलान। वाज़े किया कि अमरीका के सबसे कम महंगा ऑप्शन ईरान के 10 निकात को तस्लीम कर लेना है। अमरीकी अफवाज ने ईरानी समुद्री हुदूद की तरफ पेश कदमी की तो फौरी और फैसला कुन रद्द अमल देंगे। कमांडर ईरानी बहरिया एडमिरल शहराम ने भी खबरदार कर दिया। ईरान का ज़्यादातर आला अफजूदा यूरेनियम अब भी इस्फहान के न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स में मौजूद है, जिसे गुज़िश्ता साल अमरीकी और इसराइली फ़ज़ाई हमलों का निशाना बनाया गया। सरबराह आलमी एटमी तवानाई एजेंसी का दावा। राफेल ग्रॉसी के मुताबिक ज़ेरे ज़मीन सुरंगों में मौजूद यूरेनियम से ईरान कई एटमी हथियार तैयार कर सकता है। ईरानी फ़ौज ने पहली बार राशनामी न्यू जनरेशन 1 वे कौमी कॉज ड्रोन्स तेहरान के इनकलाब स्क्वायर में इज्तिमा के दौरान अवाम के सामने पेश कर दिए। वीडियो में देखा जा सकता है कि ड्रोन्स देखकर ईरानी अवाम का जोश व खरोश बढ़ गया। ईरानी सदर ने बहरी नाकाबंदी मुसल्लत करने की हर कोशिश का मुकद्दर नाकामी करार दे दी। ईरानी बंदरगाहों पर अमरीका की बहरी नाकाबंदी खलीज में बदअमनी को मजीद बढ़ाएगी और अपने अहदाफ हासिल नहीं कर सकेगी। इस तरह के इक़दामात न सिर्फ इलाकाई सलामती के फ़रोग़ में रुकावट बनेंगे, बल्कि कशीदगी बढ़ाने का सबब बनेंगे। मसूद पज़ेश्कियान का बयान। अमरीकी सदर ने आबनाए हुर्मुज़ का नाम बदल कर आबनाए ट्रंप रख दिया। सोशल मीडिया पर नक्शा भी जारी। वो पहले भी अपनी तकरीर के दौरान आबनाए ट्रंप के साथ आबनाए ईरान की इस्तिलाह इस्तेमाल कर चुके हैं।
آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے امریکہ نیا عالمی اتحاد بنانے کے لیے سرگرم ہو گیا۔ امریکی محکمہ خارجہ نے دنیا بھر میں امریکی سفارت خانوں کو ہدایت کی ہے کہ متعلقہ ممالک کو ایک نئے معاہدے کے لیے راغب کریں جس کا نام میری ٹائم فریڈم کنسٹرکٹ رکھا گیا ہے۔ معاہدے میں شامل ممالک آبنائے ہرمز کھلوانے میں امریکہ سے تعاون کریں گے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان کثیر الجہتی تعاون کے فروغ پر اتفاق۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک اور ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کے درمیان دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ایرانی سفیر کا خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار پر اظہار تشکر۔ امن کے لیے پاکستان کی کوششیں قابل قدر قرار دے دیں۔ امریکہ کا طیارہ بردار بحری جہاز USS جیرالڈ آر فورڈ آئندہ چند روز میں مشرق وسطی سے واپس بلانے کا فیصلہ۔ امریکی سینٹ کام نے جیرالڈ فورڈ کی تصاویر جاری کر دیں۔ اقدام سے امریکہ کی خطے میں فائر پاور کم ہو جائے گی۔ ایران نے جنگ کے دوران USS جیرالڈ فورڈ کو نقصان پہنچانے کا دعویٰ کیا تھا۔ پاکستانی بحری حدود ناقابل تسخیر بنانے کی جانب بڑی پیش قدمی۔ چین میں بننے والی ہنگو کلاس آبدوز پاک بحریہ میں شامل۔ جدید سونار سسٹمز، اسٹیلتھ ڈیزائن اور زیر آب طویل آپریشنز کی صلاحیت والی آبدوز میں جدید ٹارپیڈوز اور اینٹی شپ کروز میزائل نصب۔ بابر 3 ایٹمی میزائل بھی آبدوز پر نصب ہو سکتے ہیں۔ کمیشننگ کی تقریب میں صدر مملکت آصف علی زرداری کی شرکت۔ جدید آبدوزیں جارحیت روکنے اور سمندری تجارتی گزرگاہوں کی سلامتی یقینی بنائیں گی۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کا تقریب سے خطاب۔ وزیر اعظم اپنا گھر اسکیم کے اجرا کی اسلام آباد میں تقریب۔ 1 کروڑ روپے تک قرض آسان شرائط پر دستیاب ہوگا۔ وزیر اعظم کے مطابق پہلے سال 50,000 گھروں کے لیے 321 ارب روپے کی فائننسنگ مختص کر دی گئی۔ آئندہ 4 برسوں میں ہدف 5 لاکھ گھر قرار دے دیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے کچے کے علاقے میں 23 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کا اعلان کر دیا۔ مریم نواز کا 14,500 ایکڑ سرکاری اراضی کچے کے لوگوں کو دینے کا حکم۔ ترقی اور خوشحالی پنجاب کے دوسرے لوگوں کی طرح کچے کے ہر فرد کا حق۔ ان علاقوں کو محفوظ اور مثالی بنائیں گے، مریم نواز کا عزم۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا یونیورسٹی روڈ کا اچانک دورہ۔ میئر کراچی مرتضی وہاب بھی ہمراہ تھے۔ BRT منصوبے اور دیگر جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ FWO حکام کی منصوبے کی رفتار، معیار اور تکمیل کے حوالے سے مراد علی شاہ کو بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اہم شاہراہوں کی بحالی حکومت کی ترجیحات قرار دے دی۔ فورسز نے پاک افغان سرحد پر دراندازی کی 2 کوششیں ناکام بنا دیں۔ 13 خوارج ہلاک کر دیے گئے۔ ISPR کے مطابق محمد میں 8 اور شمالی وزیرستان میں 5 خوارج جہنم واصل کیے گئے۔ افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔ افغان طالبان سرحدی نظم و نسق یقینی بنانے میں ناکام رہی۔ سیکیورٹی فورسز ملکی دفاع کے لیے پرعزم۔ افغان طالبان رجیم کا پھر جنوبی وزیرستان کے علاقے انگور اڈا میں شہری آبادی پر حملہ۔ گھر پر مارٹر گولہ گرنے سے ایک ہی خاندان کے 5 افراد زخمی ہو گئے۔ 3 بچے بھی زخمیوں میں شامل۔ 2 دن میں زخمی ہونے والوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ علاقہ مکینوں کے مطابق سرحد پار سے گولہ باری میں عام شہری خصوصاً بچے نشانہ بن رہے ہیں، جس سے خوف کی صورتحال برقرار ہے۔ افغان طالبان کی طرف سے پاکستان کی سول آبادی کو مسلسل نشانہ بنانے سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس فتنے کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں۔ پاکستان کا افغان ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے احتجاج، ڈیمارش حوالے کر دیا گیا۔ افغان طالبان کی باجوڑ میں سول آبادی پر فائرنگ سے مارچ اور اپریل کے دوران 9 افراد شہید، مرنے والوں میں 3 خواتین اور 6 بچے شامل۔ ڈپٹی کمشنر نے شہداء اور زخمیوں کی فہرست جاری کر دی۔ پہلگام فالس فلیگ کے بعد بھارت کا پاکستان مخالف بیانیہ مستند حقائق کے سامنے غیر مؤثر ہو گیا۔ پہلگام ڈرامے کے بعد بھارتی سازش کے تحت پاکستان پر بے بنیاد الزام تراشی کا سلسلہ شروع کیا گیا، جسے انتہا پسند ہندو حلقوں اور گودی میڈیا نے بغیر کسی ثبوت کے آگے بڑھایا۔ پہلگام ڈرامے کے مبینہ ہلاک شدگان کی تصاویر AI سے تیار شدہ پائی گئیں۔ عالمی میڈیا نے بھارتی فوجی افسر اور اس کی اہلیہ کی ہلاکت کا بے بنیاد دعویٰ مسترد کر کے انہیں زندہ قرار دیا۔ ماہرین کے مطابق مودی حکومت پاکستان مخالف بے بنیاد بیانیے سے بھی بھارتی سیکیورٹی نظام کی سنگین خامیوں کو چھپانے ملک میں نارمل پاسپورٹ کی ڈیلیوری کی مدت 21 دن سے کم کر کے 14 دن کر دی گئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں بزنس پاسپورٹ کے اجرا سے متعلق امور پر کام تیز کرنے کی ہدایت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواست کی سماعت۔ مرکزی اپیلیں سننے کے بعد ججز چیمبر میں چلے گئے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ ہم اس پر کوئی آرڈر جاری کریں گے۔ کراچی کی احتساب عدالت نے بحریہ ٹاؤن اراضی ریفرنس میں ملک ریاض سمیت 10 مفروع ملزمان کو اشتہاری قرار دے دیا۔ ملزمان کے دائمی وارنٹ بھی جاری کر دیے گئے۔
کراچی میں انٹر امتحانات کے دوران پہلی بار امتحانی مراکز پر طلبہ کی ڈیجیٹل حاضری، اپلیکیشن سے کسی بھی فرد کو دوسرے کی جگہ امتحان دینے پر فوری پکڑا جا سکے گا۔ امتحانی پرچہ کس سینٹر سے لیک ہوا، ایپ کی مدد سے جاننے میں مدد ملے گی۔ کیمبرج نے ریاضی کا پرچہ لیک ہونے کی تصدیق کر دی۔ یہ پرچہ صرف پاکستان نہیں بلکہ افریقہ، مڈل ایسٹ، ساؤتھ ایشیا ریجن اور یورپ ریجن میں لیا گیا۔ کیمبرج جمعرات 7 مئی کو امتحانی پرچہ لیک ہونے سے متعلق مزید معلومات سے آگاہ کرے گا، اعلامیہ جاری۔ سانحہ مچھیل مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی کی المناک داستان۔ سانحہ مچھیل کشمیریوں کی جدوجہد آزادی اور سیاسی شعور کا لازوال باب ہے۔ 30 اپریل 2010 کو مچھیل میں 3 بے گناہ کشمیری بھارتی قابض فورسز کے ہاتھوں ماورائے عدالت قتل ہوئے۔ اسرائیل کی لبنان جنگ بندی کی کھلی خلاف ورزیاں۔ جنوبی قصبے جبشیت اور تول کے علاقوں میں 2 گھروں پر حملے، قنا سمیت کئی مقامات پر بمباری سے خواتین اور بچوں سمیت 16 افراد شہید۔ اسرائیلی فوج کا مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کا جوابی حملہ بھی ناکام بنانے کا دعویٰ۔ اور اسرائیلی بحریہ نے غزہ جانے والے امدادی کشتیوں کے قافلے پر چڑھائی کر دی۔ سمود فلوٹیلا منتظمین کے مطابق اسرائیلی فوجی اسپیڈ بوٹس نے کئی کشتیاں روک لیں۔ پاکستان سے سابق سینیٹر مشتاق احمد بھی فلوٹیلا کا حصہ۔ رضاکاروں کو گھٹنوں کے بل بٹھایا گیا۔ گلوبل سمود فلوٹیلا مشن میں 50 سے زائد کشتیوں پر ادویات، خوراک اور دیگر ضروری اشیاء شامل ہیں۔